बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मिस्र के कदीम गांव जिसका नाम नौबियान है, इसमें एक मशहूर हकीम खाना मौजूद था जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के दौर में बना था। वो दवा खाना हकीम अब्दुल एलजी का था। हकीम अब्दुल एलजी बहुत ही अक्लमंद, नेक और दाना हकीम था। इसकी दनाई को देखकर बड़े बड़े बादशाह, शहजादियां, मलकाएं इसके पास इलाज कराने के लिए आती थी। इस हकीम साहब की ये खासियत थी कि वो किसी भी बादशाह के हुक्म पर महल में जाकर इलाज नहीं करता था। इसका ख्याल था कि मेरे शिफा खाने में जो शिफा मिलती है वो किसी महल में नहीं मिलती। इसका ये ख्याल था कि बड़े बड़े महलों और किलों की दीवारों के नीचे बहुत से मासूम बेगुनाह लोगों का खून बहा होता है, इसलिए मैं ऐसी जगहों पर इलाज नहीं करता। क्योंकि हकीम अब्दुल अजीज का इलाज दवा से ज्यादा हिकमत से होता था और हकीम साहब अपनी हिकमत की वजह से बहुत मशहूर था। एक दफा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के एक बेटे की तबीयत बहुत ज्यादा नासाज हो गई। हकीम अब्दुल अजीज को पैगाम भिजवाया गया कि आप महल में तशरीफ लाएं और सुल्तान के बेटे का इलाज करें। तो इसने साफ इनकार कर दिया और कहा कि मैं किसी भी सुल्तान के महल में जाकर इलाज नहीं करता। जिस किसी ने भी इलाज करवाना है वो मेरे दवा खाने पर तशरीफ लाए, क्योंकि मेरा मानना है कि अल्लाह ताला ने मेरे हाथ से ज्यादा मेरी इस जगह में शिफा रखी है। जब सुल्तान को ये पैगाम मिला तो सुल्तान बगैर बुरा मनाए अपने बेटे और एक वजीर को साथ लिए इस हकीम अब्दुल एलजी के पास तशरीफ लाए और इस हकीम के इलाज के बाद सुल्तान का बेटा बिल्कुल तंदुरुस्त हो गया। इसकी शोहरत और ज्यादा बढ़ गई थी। रिवायत में मिलता है कि इस हकीम साहब के दवा खाने में तकरीबन 20 खवातीन काम करती थी जो सिर्फ मरीजों की देखभाल करती थी और जनाना मसाइल का हकीम साहब के मशवरे और दवा के मुताबिक इलाज करती थी। और कोई अगर ऐसी खातून आ जाए जो हमल से हो तो वो इसके बच्चे को जन्म देती थी। क्योंकि हकीम साहब इस काम के लिए इन औरतों को हुक्म देता, औरतों को खुद हाथ ना लगाता। ये भी इसकी वजह शोहरत में शामिल था कि न सिर्फ मुसलमान बल्कि ईसाई, यहूदी, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखने वाले मरीज आते तो हकीम इन सब का नेक नीयती से इलाज करते और अल्लाह ताला इन्हें शिफा अता करता। एक दफा यूं हुआ कि एक ही वक्त में हकीम साहब के दवा खाने में 2 औरतें लाई गईं जिनके बच्चों की पैदाइश होने वाली थी। हुआ कुछ यूं कि एक ही कमरे के अंदर दोनों बच्चों की पैदाइश होने लगी और हकीम अब्दुल एलजी की तरबियत याफ्ता लड़कियों ने बहुत ही अच्छे तरीके से बच्चे की पैदाइश की और इनको एक साथ रख दिया। जब हकीम अब्दुल एलजी की लड़कियों ने अपना तमाम काम मुकम्मल कर लिया तो जब वो दोनों इन बच्चों को उठाने के लिए आई तो वो आपस में कशमकश का शिकार हो गई कि इन दोनों में से किसका बच्चा किस औरत का है। इन दोनों औरतों में से एक औरत यहूदी थी और दूसरी औरत मुसलमान थी। अब दोनों नौमलूद बच्चे थे। शक्ल से मालूम नहीं होता था कि इनमें से किसी की माँ कौन सी है। जब ये बात काजी हकीम अब्दुल एलजी के पास पहुंची तो वो फौरन कमरे के अंदर आया। पर्दा करने के बाद इसने दोनों बच्चों को देखा और औरतों को देखा, लेकिन वो बड़ा हैरान परेशान हुआ क्योंकि इसे भी बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि इनमें से कौन सा बच्चा किस औरत का है। वो बहुत दाना और तजर्बेकार हकीम था, लेकिन इस काम में हकीम अब्दुल एलजी का दिमाग बिल्कुल काम नहीं कर रहा था। हकीम साहब बेबुनियाद फैसला भी नहीं दे सकता था कि कौन सा बच्चा किस औरत का है, क्योंकि एक औरत यहूदी थी और एक औरत मुसलमान थी और हकीम साहब नहीं चाहता था कि कहीं गलती से एक यहूदी के घर एक मुसलमान बच्चे की परवरिश हो, और अगर ऐसा हो गया तो मैं बरोज़े महशर अपने रब को क्या जवाब दूंगा कि मैंने एक मुसलमान के बच्चे को अपने हाथों से यहूदी बना दिया। ये सोचकर हकीम साहब बड़ा परेशान हो गया और इसके हवास खोने लगे। हकीम साहब इन दोनों औरतों से मुखातिब हुआ और कहा कि बताओ, इन दोनों बच्चों में से क्या तुम ये पहचान सकती हो कि तुम्हारा बच्चा कौन सा है। तो दोनों औरतें अपने बच्चे को पहचानने में नाकाम रहीं। क्योंकि दोनों बच्चों की पैदाइश एक ही वक्त में हुई थी, लिहाजा इनको पहचानना मुश्किल हो गया था। ये बात बड़ी तेजी से नौबियान गांव में फैल गई कि हकीम अब्दुल एलजी के दवा खाने में 2 माओं के बच्चे आपस में मिक्स हो गए हैं और इनकी शनाख्त करना मुश्किल हो गया है। तो एक बुजुर्ग हकीम अब्दुल एलजी के पास आया और कहा कि मैं जानता हूं कि तुम्हारे इस मसले का हल कौन निकाल सकता है। ये सुनकर हकीम अब्दुल एलजी ने कहा, बताओ बुजुर्ग, मेरे मसले का हल कौन निकाल सकता है। तो इसने कहा कि तुम सीधा सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के शाही हकीम के पास जाओ। वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की तरह अक्लमंद और दूर अंदेश इंसान है। वही तुम्हें इस मसले का हल निकाल कर देगा। हकीम साहब ने दोनों औरतों, दोनों बच्चों को घोड़े पर तैयार करके मंजिल की तरफ रवाना हो गए। चंद दिनों के बाद
وہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے دربار میں حاضر ہو گئے۔ سپاہیوں نے بتایا کہ آج آپ کے دروازے پر مصر کے مشہور گاؤں کا ایک مشہور حکیم، جس کا نام سن کر بڑے بڑے حکیم ان کے ادب میں کھڑے ہو جاتے ہیں، آج وہ آپ کے دروازے پر تشریف لائے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے حکیم عبد الارزق کے بارے میں پہلے سے جانتے تھے۔ آپ نے حکم دیا کہ ان کو اندر آنے کی اجازت دی جائے۔ عبد الارزق سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے سامنے پیش ہوا اور آتے ہی اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو ساری داستان بیان کی اور کہا کہ مجھے آج آپ کے شاہی حکیم کی حکمت کی ضرورت پڑ گئی ہے، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میرے ہاتھ سے ایسی ناانصافی ہو جائے کہ جس کا میں مداوع ساری زندگی نہ کر سکوں۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اپنے شاہی حکیم کو بلایا تو ساری حقیقت سننے کے بعد شاہی حکیم نے کہا سلطان معظم اس بارے میں آپ ہی میری رہنمائی کریں، میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ یہ سن کر وہ یہودی عورت بولی، سلطان معظم، مسلمان کہتے ہیں کہ ہمارا قرآن تو حکمت سے بھرا ہوا ہے، آج اپنے قرآن کی مدد سے ہی اس مسئلے کا حل نکال کر دکھائیں، ہمیں بھی تو پتہ چلے کہ مسلمانوں کی بات میں کتنی سچائی ہوتی ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا حکیم بہت بڑا دانا اور عقل مند انسان تھا، اور اسی عقل مندی کی وجہ سے وہ سلطان کا حکیم تھا، لیکن مسئلہ کافی گمبھیر تھا، لہٰذا وہ بھی پریشان ہوا تو اس نے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو کہا کہ آپ میری رہنمائی کریں، پھر میں اس مسئلے کا حل نکال لوں گا۔ تو یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ میں حکمت کے بارے میں زیادہ تو نہیں جانتا، لہٰذا میں قرآن کے حوالے سے آپ کی رہنمائی ضرور کر سکتا ہوں۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے قرآن کی ایک آیت پڑھی، ترجمہ، بے شک عورتوں کا حصہ مردوں کے 2 حصوں کے برابر ہے۔ تو یہ سن کر شاہی حکیم صاحب حکیم عبد الارزق سے مخاطب ہوا اور کہا کہ ان دونوں عورتوں کو میرے دواخانے کے اندر لے آؤ اور تم بھی میرے ساتھ چلو۔ جب دونوں عورتوں کو حکیم صاحب کے دواخانے میں لایا گیا تو شاہی حکیم صاحب نے حکیم عبد الارزق کے ساتھ مل کر دواخانے میں کچھ ایسا تجربہ کیا جس سے پتہ چل گیا کہ کون سا بچہ کس عورت کا ہے۔ در حقیقت ان 2 بچوں میں سے ایک بچہ لڑکا تھا اور ایک بچہ لڑکی تھی۔ تو جب یہ بات سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ تک پہنچی کہ شاہی حکیم نے معلوم کر لیا کہ ان میں سے کون سی عورت کا کون سا بچہ ہے، تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اسے اپنے پاس بلایا اور تمام درباریوں کے سامنے پوچھا، بتاؤ تمہیں کیسے پتا چلا؟ تو اس نے کہا، سلطان معظم، جب آپ نے یہ آیت پڑھی تو میں نے شاہی دائی سے مدد لے کر ان دونوں ماؤں کے دودھ کا کچھ تجربہ کیا اور ہمیں اس سے پتا چلا کہ جتنی طاقت بیٹے والے ماں کے دودھ میں ہے اتنی طاقت اس بیٹی والی ماں کے دودھ میں نہیں تھی، اور پھر مزید کچھ تجربے کرنے پر ہمیں پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ نے جس طرح قرآن میں فرمایا، مفہوم کے مطابق بیٹے والی ماں کے دودھ میں زیادہ طاقت ہوتی ہے اور بیٹی والی ماں کے دودھ میں کم طاقت ہوتی ہے۔ تو ہمیں یہ پتا چل گیا کہ جس ماں کے دودھ میں کم طاقت تھی اس کی اولاد بیٹی تھی، اور جس ماں کے دودھ میں زیادہ طاقت تھی وہ ایک بیٹے کی ماں تھی، اور اسی طرح ہمیں پتا چلا کہ کون سا بچہ کس کا ہے اور کون سا کس ماں کا ہے۔ یہ سن کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، بے شک قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ہر مشکل کا حل نکال رکھا ہے، لیکن حقیقت اس بات کو سمجھنے کی ہے کہ اس کو دیکھ کون سکے، اس کو سمجھ کون سکے۔ پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی اتنی شان ہے کہ اگر ان کے گھوڑے کی رسی گم ہو جاتی تو وہ جا کر قرآن پاک کی حکمت سے ڈھونڈتے تھے۔ یہ دیکھ کر تمام دربار نعرہ تکبیر سے گونج اٹھا اور حکیم عبد الارزق سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا شکریہ ادا کر کے وہاں سے رخصت ہو گیا، اور وہ دونوں مائیں بھی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو دعائیں دیتی چلی گئیں، اور وہ یہودی عورت اسی وقت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ سے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے، کیونکہ یہودی عورت دیکھ چکی تھی کہ اتنے بڑے مسئلے کا حل جس کا بڑے بڑے حکیم حل نہیں نکال سکے، قرآن کے 3 لفظوں نے اس کا حل نکال دیا۔ تو اس لیے یہ کوئی عام کتاب نہیں، یہ حکمت سے بری کتاب ہے اور کسی عام بندے کے لیے لکھی ہوئی نہیں ہے، اور اسی وجہ سے یہ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ سے کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئی۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلمانوں کے لیے ایک ایسا نایاب تحفہ ہے، جو اس تحفے کے اندر چھپی ہوئی قیمتی چیز کو دیکھ سکیں تو اس نے سمجھو دنیا کو فتح کر لیا۔ لیکن دیر اس بات تک ہے کہ جب تک ہم قرآن پاک کو حکمت سے پڑھ نہ لیں،
बेशक इस किताब में अल्लाह ताला की बेपनाह निशानियां और समझने वालों के लिए वसी इल्म का समुद्र मौजूद है। एक और वाकया है कि मिस्र के शहर मंसूरा के अंदर सुल्तान नूरुद्दीन जंगीर रहमतुल्लाह अलैह के दौरे हुकूमत में 5 बस्तियों के दरमियान में एक अदालत बनाई गई थी और वो अदालत अपने इलाके की सबसे बड़ी अदालत थी। हत्ता कि वो अदालत इतनी खुली और वसी थी कि इसमें एक ही वक्त में 1000 कैदियों को रखा जा सकता था। और अक्सर औकात सुल्तान नूरुद्दीन जंगीर रहमतुल्लाह अलैह जब जंग से वापस लौटते और कैदी किए गए मुसाफिरों को इस अदालत में कैद किया जाता। वक्त गुजरता रहा और इसी अदालत में इंसाफ को कायम करने के लिए मुख्तलिफ काजी तैनात होते रहे, लेकिन इस इलाके में बड़े बड़े ताजरों और जिम्मेदारों और वडेरों की ताकत की वजह से वहां पर मौजूद काजी इंसाफ कायम न कर पाता और इसी वजह से कोई भी काजी यहाँ पर ज्यादा देर तक टिक न पाता था और वो काजी वहां से इस्तीफा देकर अपने ओहदे को छोड़कर चले जाते। जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह मिस्र की सल्तनत पर तख्त नशी हुए तो सुल्तान ने सबसे पहले इंसाफ का निजाम मजबूत करने के लिए इकदामात उठाए, क्योंकि सुल्तान जानते थे कि किसी भी मुआशरे या किसी भी कौम को संवारने में इंसाफ का हकीकी वजूद, इंसाफ का निजाम रीढ़ की हड्डी की मानिद होता है और कोई भी मुआशरा, कोई भी कौम, कोई सल्तनत बगैर इंसाफ के अपनी हकीकी मंजिल को नहीं पा सकता। इसी दौरान सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को बताया गया कि सुल्तान मुअज्जम मिस्र के शहर मंसूरा के अंदर बहुत बड़ी अदालत है, लेकिन वो अदालत अब वीरान हो चुकी है, क्योंकि इस अदालत में जो भी काजी आता है इसको इंसाफ पर मबनी फैसला नहीं करने दिया जाता, इसलिए अक्सर काजी इस ओहदे को छोड़कर वहां से चले जाते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का एक खास वजीर था जो लोगों की महारत को मालूम करने में बहुत माहिर था। वो वजीर चंद लम्हों में आदमी को देखकर बता देता कि ये अपने काम में किस कदर महारत रखता है। हत्ता कि इसी दौरान सुल्तान को एक सरदार ने तोहफे में घोड़ा दिया जो कि अरबी नस्ल का था, लेकिन इसको सुधारना बहुत मुश्किल था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह चौके जंगी महाज में हर वक्त मसरूफ रहते थे, लिहाजा सुल्तान के पास इस घोड़े को सुधारने के लिए वक्त नहीं था। लेकिन वो वजीर जानता था कि सुल्तान के अलावा इस घोड़े को कौन काबू में कर सकता है। इस वजीर ने बड़े दरबार में अपनी नजर दौड़ाई और सुल्तान को फरमाया, हुजूर, फला मुलाजिम जो कि महल की सफाई सुथराई का काम करता है, यही इस घोड़े को सुधार सकता है। तमाम लोग हैरान हो गए कि एक आम सा मुलाजिम अरबी नस्ल के घोड़े को कैसे सुधार सकता है, लेकिन इस वजीर की बातों और इस मुलाजिम की कारकर्दगी ने साबित कर दिया कि सुल्तान का वजीर दुरुस्त कह रहा था। इसने चंद दिनों के अंदर इस घोड़े को काबू में कर लिया और इस वजह से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का वो वजीर सुल्तान की नजरों में बहुत मशहूर हो गया। और अब सुल्तान जब भी किसी ओहदे का इंतखाब करने लगते तो इस ओहदे के लिए अहल बंदे को जांचने के लिए सुल्तान इस वजीर को हुक्म देते। इस बार भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने इस वजीर को हुक्म दिया, जाओ और जाकर इस अदालत का मुआयना करो और इस अदालत और इसके इलाके वालों के मुताबिक वहां पर एक अहल और बाहिम्मत और बहादुर काजी तैनात करो, ताकि वो किसी भी वडेरे जिम्मेदार या ताकतवर आदमी के नीचे न आए और इंसाफ पर मबनी फैसला करे। वो वजीर अपने घोड़े पर सवार हुआ और अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो गया। चंद दिनों के बाद वो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के सामने हाजिर हुआ और कहा, सुल्तान मुअज्जम, मैंने आपके हुक्म के मुताबिक इस अदालत के मियार को सामने रखते हुए एक बहादुर और नौजवान काजी को तैनात कर दिया है। सुल्तान ने कहा, एक नौजवान काजी कैसे इतना बहादुर हो सकता है, इसके पास तो कोई तजर्बा नहीं। तो वजीर ने कहा, हुजूर, इंसाफ तजर्बे से नहीं बल्कि बहादुरी और अक्लमंदी से होता है और मेरा ये फैसला एक दिन दुरुस्त साबित होकर दिखाएगा। वक्त गुजरता रहा और इस काजी के फैसलों ने साबित कर दिया कि सुल्तान के वजीर ने इस ओहदे के लिए एक अहल बंदा मुंतखब किया था। वो काजी इतना मशहूर हुआ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह भी इससे मिलने के लिए बेताब हो गए। हुआ यूं कि वो काजी अदालत से काफी फासले पर रहता था और इस काजी को अदालत में आने के लिए गलियों में से गुजर कर आना पड़ता था। इसके पास एक अच्छा और कद्दावर घोड़ा था और काजी साहब को गलियों और मोहल्लों में गुजर कर आना पड़ता था। एक दिन काजी साहब को अदालत में आने में देर हो गई। तमाम मुलाजिम परेशान हो गए और इनमें से एक बूढ़ा मुलाजिम अपने घोड़े पर सवार हुआ ताकि काजी साहब का पता करे, कहीं ऐसा ना हो कि रास्ते में काजी साहब को किसी मुश्किल का सामना हो गया हो। वो बुजुर्ग मुलाजिम अपने घोड़े पर सवार होकर एक बस्ती के पास गया तो देखा कि काजी साहब
اپنی آنکھوں سے پٹی اتار رہے تھے۔ وہ ملازم بڑا حیران ہو گیا اور اس کے دل میں سوال اٹھا کہ آخر قاضی صاحب یہ کیا کر رہے ہیں، لیکن اس کے اندر اتنی ہمت نہ ہوئی کہ وہ قاضی سے سوال کر سکے۔ پھر اس نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ قاضی صاحب کی آنکھوں میں درد ہو، اس لیے قاضی صاحب نے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی تھی، اور اب جب عدالت قریب آ گئی تو اس نے اپنی آنکھوں سے پٹی کھول دی۔ وقت گزرتا رہا، ایک دن پھر اس نے سوچا کیوں نہ قاضی صاحب کو آزمایا جائے کہ کہیں قاضی صاحب ہر روز پٹی باندھ کر تو نہیں آتے، یا پھر اس دن اتفاق سے پٹی باندھ کر عدالت میں آئے تھے۔ ایک دن پھر قاضی صاحب عدالت میں کافی دیر سے پہنچے تو وہ بزرگ ملازم قاضی صاحب کی طرف روانہ ہو گیا۔ اتفاق سے وہی بوڑھا ملازم دوبارہ اسی مقام پر پہنچا تو قاضی صاحب اپنے گھوڑے سے اتر کر اپنی آنکھوں سے پٹی کھول رہے تھے۔ اب اس بوڑھے بزرگ سے رہا نہ گیا اور قاضی صاحب سے پوچھا، قاضی صاحب اس دن بھی میں نے آپ کو گھوڑے سے اتر کر اپنی آنکھوں پر پٹی کھولتے ہوئے دیکھا، لیکن میں نے سمجھا کہ شاید آپ کی آنکھوں میں تکلیف ہوگی، اس لیے آپ نے پٹی باندھی ہوئی تھی، لیکن آج پھر میں نے وہی منظر دیکھا۔ یہ اتفاق نہیں ہو سکتا اور نہ ہی آنکھوں میں تکلیف کی وجہ ہو سکتی ہے۔ آخر آپ اپنے گھر سے لے کر یہاں تک پٹی کیوں باندھ کر آتے ہیں؟ اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ تو قاضی صاحب مسکرانے لگا، اے بابا جی، آپ جانتے ہیں میری اس وقت عمر تقریباً 22 سال ہے اور میں اس وقت جوانی کے دور میں داخل ہوا ہوں، اور آپ جانتے ہیں کہ میں جب عدالت کی طرف آتا ہوں تو مجھے راستے میں گلیوں سے گزرنا پڑتا ہے، اور محلے کی گلیاں چھوٹی چھوٹی ہیں، اور میں گھوڑے پر سوار ہو کر آتا ہوں۔ چونکہ میں ایک اچھا خاصا قد والا آدمی ہوں تو تمام گھروں میں میری نظر پڑتی ہے، اور ہر گھر کا ماحول ایک جیسا نہیں ہوتا، اور ہر گھر میں کوئی نہ کوئی جوان بیٹی یا بیوی ہوتی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ انسان چاہے کتنا ہی پاک دامن کیوں نہ ہو، لیکن شیطان اس کو بہکانے میں دیر نہیں لگاتا، اور ہو سکتا ہے میں شیطان کے بہکاوے میں آ کر کسی شر کا شکار نہ ہو جاؤں۔ کیونکہ میں جب مدرسے میں پڑھتا تھا تو میرے استاد محترم نے کہا تھا کہ عورت کا حسن انسان کو بہت جلدی بہکا دیتا ہے، اس لیے جب میں اپنے گھر سے روانہ ہوتا ہوں تو اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ دیتا ہوں تاکہ گلیوں سے گزرتے ہوئے میری کسی ایسی نوجوان لڑکی یا عورت پر نظر نہ پڑ جائے جس سے شیطان مجھے بہکانے میں کامیاب ہو جائے۔ اور اس لیے جب بھی میں ان گلیوں سے گزر کر یہاں پہنچتا ہوں تو میں اپنی آنکھوں سے پٹی کھول دیتا ہوں، کیونکہ آگے کا سارا راستہ سنسان ہے۔ جب یہ بات بزرگ نے سنی تو اس نے عدالت میں قاضی صاحب کی تعریفوں کے پل باندھ دیے، اور تمام لوگ قاضی صاحب سے اتنے متاثر ہوئے کہ یہ بات پورے منصورہ شہر میں پھیل گئی، اور پھر یہ بات چلتے چلتے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کے دربار میں پہنچ گئی۔ اور جب اس بات کا ذکر سلطان کے اس دور اندیش اور ماہر وزیر نے سلطان کے سامنے کیا تو سلطان بڑا حیران ہو گیا کہ ایک نوجوان جس کے پاس اچھی خاصی دولت اور بڑا سا عہدہ بھی موجود ہے، لیکن اس کی آنکھوں میں اتنی حیا ہے کہ وہ مجبوری کے تحت بھی گلی میں سے گزرتے ہوئے اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ کر آتا ہے۔ لہٰذا سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو اور بھی تجسس ہو گیا، اور سلطان نے اپنے اس وزیر کو حکم دیا کہ جا کر اس قاضی صاحب کو میرے سامنے لے آؤ اور اس کو دربار میں حاضر کرو، میں اس سے ملنا چاہتا ہوں۔ آخر ایسا حیا والا اور ایسا عقل مند نوجوان کیسا دکھتا ہے؟ وزیر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور 2 دن کے بعد قاضی صاحب کو لے کر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوا، اور آ کر سلطان کو بتایا تو سلطان نے پوچھا، اے وزیر، کیا راستے میں کوئی مشکل پیش آ گئی تھی؟ یہ فاصلہ تو 1 دن کا تھا، لیکن آپ کو آنے میں 2 دن لگ گئے۔ تو وزیر نے جب سلطان کو بتایا تو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ بھی حیران ہو گیا، کیونکہ وزیر نے بتایا، سلطان معظم، جب میں عدالت میں پہنچا تو قاضی صاحب ایک بوڑھی عورت کا مقدمہ سن رہے تھے۔ میں نے آپ کا حکم سنایا اور کہا کہ سلطان آپ سے ملنا چاہتے ہیں، لیکن اس نوجوان قاضی صاحب نے کہا، میں نے بوڑھی کا مقدمہ سننا ہے، اور جب تک میں بوڑھی عورت کے مقدمے کا فیصلہ نہیں کر لیتا اور جب تک اس بوڑھی عورت کو انصاف نہیں ملتا اس وقت تک میں سلطان کے پاس نہیں آ سکتا، اور جب تک اس نے بوڑھی عورت کا فیصلہ نہیں کیا اس وقت تک اس نے اپنے گھوڑے پر قدم بھی نہیں رکھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ بڑے حیران ہو گئے کہ ایک وقت کے سلطان کا حکم بھی اس کے انصاف کو نہیں روک سکا، تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کو انصاف کرنے سے نہیں روک سکتی۔ اب سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے کہا، تم جیسا بہادر، عقل مند اور دلیر منصف میں نے نہیں دیکھا۔ چونکہ سلطان کو خبر مل چکی تھی کہ اس قاضی کے آنے کے بعد اس عدالت میں اب ہر لحاظ سے انصاف کیا جاتا ہے اور اس کے ارد گرد قبیلوں میں اب امن قائم ہو چکا ہے۔ پھر سلطان نے اس قاضی سے کہا کہ تم جیسا منصف صرف میری عدالت یعنی شاہی عدالت میں ہونا چاہیے،
اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے اس کو حکم دیا کہ تم آج کے بعد شاہی قاضی تعینات کیے جاتے ہو۔ یہ مصر کی تاریخ کا 22 سالہ نوجوان سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کا قاضی بن گیا تھا۔ تمام درباریوں نے قاضی صاحب کی عقل مندی سے متاثر ہو کر اور اس کو شاہی قاضی تعینات ہونے پر مبارکباد دی، اور وہی قاضی پھر شاہی قاضی کے طور پر مقدمات سننے لگا۔ وقت گزرتا رہا اور اس قاضی صاحب کے فیصلے سلطان کو بھی حیران کر دیتے، حتیٰ کہ وہ قاضی سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کو جنگی حکمت عملی کے بارے میں بھی بہت مدد دیتا، اور اس کی بتائی گئی حکمت عملی سلطان کے لیے بہت کامیاب ثابت ہوتی۔ وقت گزرتا رہا اور ایک دن قاضی صاحب کے پاس ایک مقدمہ لایا گیا، اور وہ مقدمہ اپنی نوعیت کا بڑا ہی انوکھا اور دلچسپ مقدمہ تھا۔ قاضی صاحب کے پاس ایک آدمی حاضر ہوا اور کہا، قاضی صاحب، میری بیوی تندور پر روٹیاں پکا رہی تھی، شام کا وقت تھا، میں اندر بیٹھا ہوا تھا اور باہر چیخنے چلانے کی آوازیں آئیں، لیکن جب میں باہر نکلا تو میری بیوی تندور سے غائب ہو چکی تھی۔ تندور پر چند روٹیاں پڑی ہوئی تھی، لیکن میری بیوی کا کوئی پتہ نہ چلا۔ میں نے اس کو پورے گھر میں تلاش کیا، پورے محلے میں تلاش کیا گیا، لیکن میری بیوی کا کہیں اتا پتہ نہ ملا۔ گاؤں کے سردار کو پتہ چلا تو وہ بھی دوڑتا ہوا ہمارے گھر آیا، اور اس نے کہا کہ تندور میں جا کر چیک کرو، ہو سکتا ہے کہ تمہاری بیوی کو تندور میں کسی نے دھکا دے دیا ہو اور وہ جل کر راکھ ہو گئی ہو۔ جب سردار صاحب نے راکھ کو چیک کیا تو اس میں بھی میری بیوی کے جسم کے ہونے کے کوئی آثار نہیں ملے۔ سردار کے پاس 50 ملازم تھے، اس نے میری بیوی کو تلاش کرنے کے لیے لگا دیے، اور وہ 50 ملازم ساری رات میری بیوی کو تلاش کرتے رہے، لیکن میری بیوی کہیں نہ ملی۔ قاضی صاحب نے اپنا گھوڑا تیار کروایا اور اپنے چند سپاہیوں کے ساتھ اس آدمی کو لے کر چل پڑا۔ آدھے دن کی مسافت کے بعد جب قاضی صاحب وہاں پہنچا اور جب قاضی صاحب نے اس کے گھر جا کر معائنہ کیا تو قاضی صاحب بڑا حیران تھا، کیونکہ وہاں پر نہ ہی کسی کو زبردستی اغوا کرنے کے آثار تھے اور نہ ہی کوئی اور ثبوت تھا۔ قاضی صاحب نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس آدمی کے گھر کا محاصرہ کر لو، تھوڑی دیر میرا انتظار کرو، میں ابھی واپس آتا ہوں۔ چند لمحوں کے بعد قاضی صاحب واپس لوٹا تو قاضی صاحب نے حکم دیا اور اس آدمی کو کہا، کل شام کو جب تمہاری بیوی نے جو روٹی پکائی تھی کیا وہ موجود ہے؟ اس آدمی نے کہا، جی ہاں قاضی صاحب، وہ ابھی تک موجود ہے۔ وہ آدمی اندر دوڑتا ہوا گیا اور ایک روٹی کو لے کر آیا۔ قاضی صاحب نے جب اس روٹی کو چکھا تو قاضی صاحب نے حکم دیا کہ اس آدمی کو رسیوں سے باندھو اور اس تندور کو لکڑیوں سے بھر کر ایندھن ڈال کر جلاؤ، اور جب تندور بہت گرم ہو جائے تو اس آدمی کو اس میں ڈال دینا۔ وہ نوجوان رونے پیٹنے لگ گیا اور کہا، قاضی صاحب، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، آپ مجھے تندور میں کیوں ڈالنا چاہتے ہیں؟ تو قاضی صاحب نے کہا، یا تو آپ مجھے بتا دیں آپ نے اپنی بیوی کا قتل کیا، یا پھر آگ میں جلنے کے لیے تیار ہو جائے۔ تو اس نے کہا، قاضی صاحب، میں نے ایسا کچھ نہیں کیا، قاضی صاحب، میں اپنی بیوی سے بہت محبت کرتا تھا۔ قاضی نے حکم دیا کہ اس آدمی کو تندور میں پھینک دو۔ جب سپاہی اس کو تندور میں پھینکنے لگے تو اس نے کہا، مجھے تندور میں نہ پھینکو، میں سچ بتانے کے لیے تیار ہوں، لیکن میری ایک شرط ہے۔ قاضی صاحب نے کہا، بتاؤ کیا شرط ہے؟ اس نے کہا، میں یہ اقرار کر لوں گا کہ میں نے اپنی بیوی کا قتل کیا، لیکن قاضی صاحب آپ کو کیسے پتا چلا کہ قاتل میں ہوں؟ قاضی صاحب نے کہا کہ جب میں نے تیرے گھر آ کر دیکھا تو مجھے پتا چلا کہ تمہارے گھر کی دیواریں کافی اونچی ہیں اور یہاں پر پھلانگ کر آنا آسان نہیں ہے، اور اگر کوئی دیوار پھلانگ کر آتا ہے تو تمہارے ہوتے ہوئے تمہاری بیوی کو اغوا کر کے لے جانا ممکن نہیں تھا۔ اور جب یہ بات میرے دماغ میں آئی تو میں تمہارے گاؤں میں ارد گرد کے پڑوسیوں کے پاس گیا اور کہا، تم دونوں میاں بیوی کے درمیان کیسا رشتہ تھا؟ کیا تم دونوں محبت کے ساتھ رہ رہے تھے یا کوئی اور بات تھی؟ تو انہوں نے مجھے بتایا، قاضی صاحب، اس نوجوان کی بیوی بہت بھلکڑ تھی، اور جب بھی آٹا گوندتی تو بھول جاتی کہ اس میں نمک ڈال دیا یا نہیں، پھر وہ 2-3 مرتبہ آٹے میں نمک ڈال دیتی، اور اس کا شوہر اسے ہر روز اسی وجہ سے مارتا کہ وہ آٹے میں نمک بہت تیز کر دیتی تھی۔ جب میں نے یہ بات سنی تو میں اسی وقت تیرے گھر آیا اور تم سے پوچھا کہ وہ روٹی موجود ہے، اور جب میں نے روٹی کو چکھا تو اس میں گاؤں والوں کے بتانے کے مطابق روٹی میں بہت زیادہ نمک تھا، اور مجھے معلوم ہو گیا کہ تم نے رات کو روٹی میں بہت زیادہ نمک ہونے کی وجہ سے اور روز روز کے
इस झगड़े से तंग आकर अपनी बीवी को खुद मारा है और तुमने इसके अगवा होने का इल्जाम लगा दिया ताकि शक तुम पर ना जाए। यह सुनकर वो आदमी बड़ा हैरान हो गया कि मुझे नहीं पता था कि एक भी सबूत ना छोड़ने के बाद भी एक रोटी के निवाले से काजी साहब मुझे पकड़ लेंगे। और जब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को काजी साहब की इस अक्लमंदी के फैसले के बारे में बताया गया तो सुल्तान ने काजी साहब को इनामो कराम से नवाजा और कहा, जब तक आप जैसे काजी साहब मौजूद हैं, अगर मुजरिम पहाड़ के नीचे भी छुप जाए तो बच नहीं सकता। और कहते हैं कि वही काजी वक्त के साथ साथ सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का बहुत बड़ा तजर्बेकार, मेहनती, दूरअंदेश और ईमानदार बन गया था। और वही काजी सुल्तान की बहुत सी फतूहात में मदद करता रहा। और बहुत सी रिवायात में मिलता है कि वही काजी साहब सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह का कमानदार बनने के बाद सुल्तान के साथ एक जंग में शहीद हो गया था। और इसने सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह को आखिरी वक्त एक नक्शा दिया था, जिस नक्शे में बहुत सारा सोना छुपा हुआ था। वो सोना इस काजी साहब की अपनी मलकियत में था, लेकिन इसने वक्त आने पर वो सोना भी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में पेश कर दिया था कि ये मुसलमानों और इस्लाम की सरबुलंदी पर खर्च होना चाहिए।